عظیم عقیدت و محبت کی چاشنیوں اور تربار مہک سے بھرپور اہل بیت علیہم رضوان کی مناقب پر مشتمل آڈیو سی ڈی بنام یا شہ کربلا، کربلا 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 یا شہ کربلا، پھر بلا کربلا یا شہ کربلا، سواریاں والی ہے شہیدان محبت کی، شہید کربلا فریاد ہے، جان بی بی فاطمہ فریاد ہے، نو ہے آل نبی نجم ہے اصحاب رسول، للہ الحمد کے مجدہ ہے یہ امت کے لیے، باغ جنت کے ہیں بہرے مدحہ خانے اہل بیت، آیا نہ ہوگا اس طرح خسرو شبا خوشا آپ کے سب جانی ساروں کو سلام، سلطان کربلا کو ہمارا سلام ہو، جانان مصطفیٰ کو ہمارا سلام ہو۔ اس آڈیو سی ڈی کو مکتبۃ المدینہ کی کسی بھی شاپ سے حاصل کیجیے، خود بھی سنیے اور دوسروں کو پیش کر کے ثواب کا عظیم خزانہ کمائیے۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے۔ انشاءاللہ۔